बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। मंगल 3 मार्च पाकिस्तान की तारीख का एक और स्याह दिन। इस दिन एक तरफ स्वात में सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान के दरमियान अमन का मायदा टूट गया और दूसरी तरफ लाहौर में श्रीलंका की क्रिकेट टीम पर एक बहुत ही वहशियाना हमला किया गया, जिसमें पंजाब पुलिस के बहुत से जवान शहीद हो गए। इस अफसोसनाक वाक़े से सिर्फ 2 दिन पहले की बात है कि रायविंड में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ साहब ने एक मुलाकात के दौरान कुछ खदशात का इजहार किया और मुझे उन्होंने कहा कि वो ये देख रहे हैं कि पंजाब में हालात खराब होने वाले हैं। गवर्नर राज की आड़ में पंजाब के कुछ इलाकों को स्वाद बनाने की कोशिश की जा सकती है और नवाज शरीफ साहब अपनी सिक्योरिटी के बारे में भी बहुत कंसर्न थे और उन्होंने ये कहा कि उन्हें कुछ इतलात मिली हैं कि उनकी जिंदगी को भी खतरा है और उन्होंने ये कहा कि वो इस सिलसिले में तहरीरी तौर पर आईजी पंजाब को आगाह भी करने वाले हैं। उन्होंने जो तफसीलात बताई मैं उनमें नहीं जाता, लेकिन उनके कंसर्न्स इतने सीरियस थे कि एक पाकिस्तानी की हैसियत से मैंने ये मुनासिब समझा कि उसी शाम सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब को इन खदशात से मैंने आगाह किया और मैंने उनसे गुजारिश की कि वो पंजाब में टेंशन को कम करें, क्योंकि कोई भी नाखुशगवार वाकया न सिर्फ उनकी हुकूमत के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए कुछ बहुत बड़े मिसाइल पैदा कर सकता है, जिनसे सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। और जो सिक्योरिटी कंसर्न्स थे वो मैंने तफसील के साथ उन्हें बताए। अफसोस कि नवाज शरीफ साहब के खदशात सिर्फ 2 दिन के बाद हकीकत बन गए और पंजाब का जो कैपिटल है लाहौर और पाकिस्तान का दिल लाहौर, वहां पर एक खून की ऐसी होली खेली गई जिससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम बदनाम हुआ। और अब हर कोई यह सवाल उठा रहा है कि क्या ये पंजाब को एक और स्वाद बनाने की साजिश है? ये इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स हुआ, क्या कोई इस्तीफा देगा या नहीं देगा? और यह कहना गलत नहीं होगा, हालात वाकयात का जायजा लें तो पता चलता है कि वो जो 12 टेररिस्ट थे वो श्रीलंका की क्रिकेट टीम को बस समेत अगवा करने आए थे और उनके पास बहुत सा असला था, रॉकेट लॉन्चर भी थे। उन्होंने बस पे कोई रॉकेट नहीं मारा, सिर्फ पुलिस वालों को निशाना बनाया। वो चाहते थे कि बस को अगवा करके वो किसी जगह पे ले जाएं और इसीलिए उनके पास ड्राई फ्रूट और मिनरल वाटर की बोतलें भी थी ताकि वो ज्यादा से ज्यादा वक्त तक भूख और प्यास का मुकाबला कर सकें। लेकिन ड्राइवर ने जुर्रत का मुजाहरा किया, पुलिस वालों ने जुर्रत का मुजाहरा किया और बस को वहां से निकाल लिया गया। इस पर पंजाब पुलिस के वो जवान जिन्होंने वहां पे अपनी जानों का नजराना पेश किया वो खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं, जो जख्मी हुए उन्हें भी खराज तहसीन पेश करते हैं। लेकिन बहुत से सवालात हैं और उन सवालात पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि वफाकी हुकूमत पंजाब में सियासी इस्तेहकाम पैदा करने के लिए अब संजीदा हुई है कि नहीं। हमारे साथ मौजूद है जनाब सैयद नवीद कमर साहब, वफाकी वजीर बराए प्राइवेटाइजेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, जनाब बाबर गौरी साहब जो कि वफाकी वजीर हैं और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से उनका ताल्लुक है, और जनाब सैयद जफर अली शाह साहब जो कि नौमुंतखब सेनेटर हैं और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। नवीद कमर साहब, पंजाब पुलिस के जवानों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया, उस पर हम उन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। हर पाकिस्तानी फख्र करता है उनकी बहादुरी पर, लेकिन आप इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि यहां पर जो तमाम वीआईपी शख्सियात हैं वो बुलेट प्रूफ गाड़ियों में फिरती हैं, लेकिन श्रीलंकन क्रिकेट टीम को बुलेट प्रूफ व्हीकल प्रोवाइड नहीं की गई। इतनी बड़ी सिक्योरिटी लैप्स हुई है, पूरी दुनिया में पाकिस्तान बदनाम हो गया है। क्या अब वक्त नहीं आ गया कि गवर्नर पंजाब सलमान तासीर साहब खामोशी के साथ इस्तीफा देकर अपने घर चले जाएं? हामिद, पहली चीज तो ये कि जाहिर है कि जो वाकया हुआ है अफसोसनाक वाकया है, हर एक पूरी कौम जो है उसको सदमा है इस पे, और इस बात में भी कोई हकीकत नहीं। ये तो खैर जाहिर है कि इंटरनेशनल लेवल पे एक वाकया हुआ है, लेकिन एक बॉम्ब ब्लास्ट किसी छोटी सी बस्ती में भी होता है तो एक सिक्योरिटी लैप्स तो वो होता है और गवर्नमेंट ऑफ द डे टू दैट एक्सटेंट रिस्पॉन्सिबल होती है उस चीज के लिए। लेकिन फौरी तौर पे इस कंक्लूजन में पहुंच जाना कि चले इससे हम एक पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव हासिल कर लें, आपने फौरन टारगेट कर दिया कि जी सलमान तासीर को तो पहले निकाल दें फिर हम और बातों पे फिर आते हैं। मेरा ख्याल है कि हमें थोड़ी सी मैच्योरिटी इस स्टेज पे दिखानी चाहिए।
انڈیا میں جب ممبئی پہ اٹیک ہوا تھا تو پہلا کام یہ نہیں تھا جو گورنمنٹ نے کہا کہ بھئی پہلے بی جے پی کہے کہ کانگریس ہٹ جائے یا کانگریس کہے کہ بی جے پی ہٹ جائے اور پھر ہم آپس کے معاملات نپٹا لیں، پھر دیکھیں گے کہ وہاں کیا ہوا ہے. ہم نے وہ یونٹی دکھانی ہے کہ پوری قوم جو ہے، کہ یہ نقصان پیپلز پارٹی کا یا وہ گورنمنٹ کا ہو اپنی جگہ پہ، لیکن پاکستان کا نقصان ہوا ہے اور اس میں کوئی بھی خوش نہیں ہوگا. آئی ایم شیور نہ اپوزیشن نہ گورنمنٹ، ظاہر ہے کوئی بھی خوش اس چیز سے نہیں ہے. تو ہمیں ایک تو معاملے کے تھوڑے سی تہ پہ پہنچنا چاہیے. سیکنڈلی آپ کہتے ہیں سیکورٹی بریچ، مان لیا کہ سیکورٹی بریچ تو ہے، لیکن سیکورٹی جو میجرز لیے گئے تھے وہ اس حد تک تو سکسیسفل رہے، چاہے وہ لوگ ہم جو ہے انہوں نے اپنی جانیں دے کے ان کو پروٹیکٹ کیا، لیکن جو آبجیکٹو تھا، چاہے خدا نخواستہ ان کو جو ہے بم سے اڑانے کا آبجیکٹو تھا، چاہے ان کو کڈنیپ کرنے کا آبجیکٹو تھا یا کوئی اور تھا، اس آبجیکٹو میں ٹیررسٹ کتنے بھی ٹرین تھے، کتنے ویل آرم تھے، کتنے ویل پلان تھے، کامیاب نہیں ہوئے. بہرحال پوری دنیا میں پاکستان بدنام ہو گیا. بابر غوری صاحب، سید نوید قمر صاحب جو ہیں انہوں نے خود ہی ممبئی اٹیکس کا ذکر کیا، تو میں بھی ممبئی اٹیکس جو ہیں اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کی مثال پیش کروں گا آپ کی خدمت میں. ممبئی اٹیکس کے بعد مہاراشٹرا کے چیف منسٹر نے استعفیٰ دے دیا. ممبئی اٹیکس کے بعد جو ہندوستان کے ہوم منسٹر تھے انہوں نے استعفیٰ دے دیا. تو اب آپ یہ بتائیے کہ پنجاب میں تو کوئی چیف منسٹر ہے نہیں، آل ان آل جو ہے وہ گورنر پنجاب ہیں سلمان تاثیر صاحب. کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کا تو معاملہ نہیں. ممبئی اٹیکس کا حوالہ خود آپ لوگ دے رہے ہیں. تو ممبئی اٹیکس کے بعد اگر وہاں پہ مہاراشٹر کا چیف منسٹر استعفیٰ دے سکتا ہے، ہوم منسٹر استعفیٰ دے سکتا ہے، وائی ناٹ سلمان تاثیر؟ دیکھیں حامد، پہلے تو سب سے پہلے میں متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے اور قائد الطاف بھائی کی طرف سے جو آج واقعہ اس کی مذمت کرتا ہوں، اور دوسرے یہ کہ جو سری لنکا کے جو عوام ہیں اور جو ان کے جو کھلاڑی ہیں ان کے ساتھ ان کے غم و دکھ میں ہم شریک ہیں، اور جو ہمارے جو پولیس والے شہید ہوئے ہیں ان کی حفاظت کرتے ہوئے اور جو زخمی ہوئے ہیں ان کے غم میں ہم بھی برابر شریک ہیں، اور ان کی فیملیز کے ساتھ میں ان کی اپنی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں ہماری، اور ہم ہر قسم کی جو ہماری ذات سے ہوگی انشاءاللہ ان کی مدد کریں گے. دوسری بات آپ نے کہی، بالکل اصل میں ہمارے یہاں جو پاکستان کا ایک کلچر ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہیں جس میں اکثر یہ ڈیمانڈز آتی ہیں کہ کوئی ریزائن کر دے یا نہیں کرے، لیکن ہماری ابھی تک یہ کلچر بنا نہیں. شاید ایک دفعہ کسی کا واقعہ تھا، مجھے نام یاد نہیں آ رہا، کہ انہوں نے ایک ٹرین کا حادثہ ہوا تھا تو اس وقت وفاقی وزیر تھے میر ہزار خان بجرانی صاحب، نواز شریف کی حکومت تھی، انہوں نے استعفیٰ دیا تھا. بالکل ایسی چیزیں آتی ہیں. اب یہ تو گورنر صاحب کے اوپر ہے، میں اس میں مزید کمنٹس نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ اس قسم کی مثالیں ہمارے یہاں کم ہیں. دوسرا یہ ضرور ہے کہ نوید نے بات صحیح کی کہ اگر ان کا واقعی میں اغوا کرنے کا تھا پلان، اور مجھے لگ بھی رہا ہے کہ جو باتیں آپ نے بتائی ہیں کہ 50 بوتلیں اور ڈرائی فروٹس اور پھر بس والا جس طرح، اس کو بھی میں سمجھتا ہوں کوئی نہ کوئی اس کی شاباش دینی چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے، اس کی اپریشیٹ کرنا چاہیے. بس ڈرائیور نے جس عقل مندی سے بس کو بھگا کے لے گیا، ادروائز شاید ان کا یہ پلان تھا، کیونکہ وہ کسی پاکستانی کو ہٹ کرنے کی بجائے، اور بس میں انہوں نے مارا نہیں ہے کسی کو، بوچھار ادھر نہیں کی، اور راکٹ لانچر وغیرہ جو ہے وہ اس بس پہ استعمال نہیں ہوئے. تو یہ اگر تھا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو پولیس جو ان کی حفاظت میں جو لوگ ڈیوٹی دے رہے تھے انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے. اس میں پھر سیکورٹی لیپس والی بات نہیں آئے گی. لیکن یہ واقعہ جو اب ایک یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ ان کو آلریڈی مختلف انٹیلیجنس کے اداروں نے جو ہے وہ یہ رپورٹس دی تھی کہ ان پہ حملہ ہونے والا ہے. تو اس وقت جو آپ والا پوائنٹ ہے، میں بھی یہ سوچ رہا تھا کہ کیوں ان کو 2-3 ٹرپ میں اگر گاڑیوں میں لے جاتے ہیں بلٹ پروف تو شاید اتنا بڑا یا سلمان تاثیر صاحب ان پولیس افسران کو تبدیل نہ کرتے جو کہ پہلے سے گورنر راج نافذ ہونے سے پہلے سے وہ سری لنکن کرکٹ ٹیم کی سیکورٹی کو دیکھ رہے تھے، اگر ان کو تبدیل نہ کرتے. ظفر علی شاہ صاحب، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آج توقع یہ کی جا رہی تھی کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کی طرف سے پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ کیا جائے گا، اتنا بڑا واقعہ ہو گیا اور اس واقعے پہ پوری قوم کو متحد ہونا چاہیے، لیکن آج آپ کی پارٹی کے رہنما شہباز شریف صاحب نے جو پریس کانفرنس کی تو اس میں انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ نہیں کیا. وہ کل جو سلمان تاثیر کی پریس کانفرنس تھی اس میں اپنے خلاف الزامات کا جواب دے رہے تھے. کیا آج کے دن آپ یہ پریس کانفرنس ڈیلے نہیں کر سکتے تھے؟ دیکھیں جی، جو معاملات ڈیٹ ہوئے ہیں اور پھر یہ بھی کنسرننگ ہے اس بات سے، شہباز شریف کی پریس کانفرنس جو ہے وہ یہ انٹر لنکڈ ہے ان سارے معاملات سے، کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے آج کا، جو ایک اندوناک واقعہ ہوا ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اور پاکستان کے چہرے پر ایک سٹگما چھوڑ گیا ہے
کہ ایک ورنہ تو ویسے تو پاکستان عادی ہو چکا ہے ٹیررزم یہاں پر ہو